نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین چیزیں پڑھنے کے بعد جو بندہ اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ اٹھا دے وہ بندہ جو چاہے مانگنا شروع کر دے, جو چاہے مانگے اللہ رب العزت اس کی دعائیں قبول کر جاتا ہے. بہت ہی زبردست یہ دعائیں, آپ روز صبح اٹھنے کے بعد فوراً یہ پڑھنا شروع کر دو, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک ولہ الحمد وهو على کل شیء قدیر. دوسری بار یہ پڑھو سبحان اللہ